अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। नीलम झेलम मंसूबा, यार मैं तो हर इशू के ऊपर मामलात को टेकअप करता हूँ। ये 2 साल से बंद क्यों है, और इमरान खान साहब को पिम्स अस्पताल क्यों ले जाया गया? इमरान खान इस निज़ाम के ख़िलाफ़ कितना बड़ा ख़तरा बन गया, और ईरान ने 6 शराइत क्यों आयद की? आज साहिर लोधी जो है फेमस एंकर पर्सन है, उनका आना हुआ, मेरे साथ नाश्ता यहीं किया उन्होंने। बस अल्लाह ताला ऐसे लोगों को ज़िंदगी और सेहत दे। बहुत प्यार करते हैं पाकिस्तान से, और इस निज़ाम के ख़िलाफ़ वो बहुत कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से चीज़ें कैसे सेटल डाउन कर सकें। वो एक बुनियाद बुनियाना चाहते हैं कि मैं किस तरह से, वैसे काम कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, और उस काम का एडवांटेज यही है, जो अंडरग्राउंड डाउन ट्रोडन पीपल हैं, गरीब लोग हैं। फिर अस्पतालों के हवाले से इमरजेंसी का एक प्रोजेक्ट बड़ा ज़बरदस्त है कि एक आदमी जब घर से निकलता है अस्पताल पहुँचने से रास्ते में ऐसी जगह सेंटर्स होने चाहिए, ट्रॉमा सेंटर होने चाहिए, एमरजेंसी सेंटर होने चाहिए जहाँ इलाज हो सके। बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है। एक साथ और नाबीनाओं के हवाले से ये बड़ा ज़रूरी है, मैं उसको लेकर चल रहा हूँ, और साथ साथ स्पेशली एबल्ड बच्चों के लिए जी। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम लेकर चलेंगे, और इसका अल्टीमेटली हमें फ़ायदा भी होगा, और हम कोशिश करेंगे कि ये कौम के लिए कुछ करना है ना हमने। एक और इनिशिएटिव लेना मैं चाहता हूँ, वो लेना चाहता हूँ कि स्पोर्ट्स के ज़रिए कि आप उससे इन बच्चों में, हमारी आने वाली नस्ल में जज्बा कैसे पैदा करें। यानी अगर वो देखें ना, ये वो एक्टिविटीज़ हैं जिससे जो है ना इंसान बहुत आगे जा सकता है। ये वाली कोशिश भी और काविश भी हमारी तरफ से जारी रहेगी ताकि हम इन चीज़ों को सेटल डाउन कर सकें। लेकिन आई एम इम्प्रेस्ड, अल्लाह ताला साहिर लोधी को ज़िंदगी और सेहत दे, वेरी क्लियर अबाउट इट। कोशिशें उसकी चल रही हैं, और वो बग़ैर किसी लालच और तमा के वो काम करना चाहती हैं ताकि इन चीज़ों को वो कर सकें। और हमें ऐसे लोगों को ज़ोर बाजू भी बनना चाहिए, और उनके मसाइल भी हल करने चाहिए, और उनसे अपना चीज़ों को लेकर भी चलना चाहिए। ज़रा ये समझना ज़रूरी है। ये आप समझेंगे तो फ़ायदा होगा। बाकी आप अपने हिस्से की शम्मा जलाते रहना, कोशिश करते रहे किस तरह से कैसे मदद कर सकते हैं, कैसे लोगों के मसाइल हल कर सकते हैं, कैसे लोगों के आसानियाँ पैदा कर सकते हैं। आसानियाँ पैदा करें। खैरुन्नास में यनफ़उन्नास, बेहतरीन इंसान वो जिससे दूसरों को नफ़ा हो। तो आप डू इट। आप लोगों के लिए आसानियाँ, मुश्किलें नहीं, आसानियाँ पैदा करें। आसानियाँ जब पैदा करेंगे तुम्हारा रब तुम्हारे लिए आसानी पैदा करेंगे। अच्छा, ये अब सस्तीपन बिजली का आपको पता है, नीलम झेलम हाइड्रो प्रोजेक्ट है, तवील बंदिश के बायस मज़ीद महंगा पड़ने लगा। 2 साल तक बिजली की पैदावार ना होने का इम्कान है, और वज़ारत आबी वसाइल के ज़राए का कहना है कि नीलम झेलम प्रोजेक्ट की मुरम्मत में मज़ीद 2 साल लगेंगे, और मनसूबे से दोबारा बिजली की पैदावार 2028 में शुरू होने का इम्कान है। देखिए कितना बड़ा प्रोजेक्ट है, 969 मेगावाट सलाहियत का ये मनसूबा ख़राबी के बायस 2024 से बंद पड़ा है, और ये मनसूबा 508 अरब की लागत से 18 साल में मुकम्मल हुआ था। काम 4 साल भी मुसलसल ना चल सका, और ये जो कहा जा रहा है कि गैर मुल्की कंपनी को 35 रुपये का ठेका दिया गया। 68 किलोमीटर तवील चिकना जी हेड्रेस टनल में सिर्फ 20 मीटर के हिस्से पर मलबा गिरा, जिसे हटाकर टनल को साफ़ और खुश्क कर दिया गया। अब हेड्रेस टनल की बंदिश के बायस पानी टरबाइन में जाना बंद हो गया। टनल बैठने की वजूहात अभी तक मालूम नहीं हो सकी। यानी ये वो काम है यार, खुदारा यार, क्या मजाक बनाया हुआ आप लोगों ने, पूछने वाला नहीं है ये सारा कैसे कर रहे हैं आप। यानी इन चीज़ों को अगर चलाना है तो ये भी तो सोचे, इस मुल्क का नुकसान है यार, कौन पूछेगा? और भाई कोई तो वो पूछने वाला इन लोगों को कि इस मुल्क के साथ नुकसान हो रहा है, जुल्म हो रही है, ज़्यादती हो रही है, रेप हो रहा है, और हम में से कोई भी नहीं पूछने वाला। सही है ना जी? ये ज़रा समझना है। अगली बात चलते हैं कि लॉन्ग मार्च जो है ना, 20 लाख नौजवानों का लाने का कहा है सुहेल अफरीदी ने, और काफ़ी पुरज़म लग रहे थे और इंतहाई बिला खौफ नज़र आ रहे थे, और उनका मकसद लॉन्ग मार्च के बाद धरने का है। वो कहती है इमरान खान को 2 रोज़ कबल अडियाल जिले से पिम्स लाया गया, तो अबूरी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ऑन बोर्ड थे, उन्हें बताकर लाया गया था। ये भी दावा भी अलीना शिगरी कहती है, ये दावा मेरी इतलात के मुताबिक दुरुस्त है। बैरिस्टर गौहर तफसीलात शेयर क्यों नहीं कर रहे?
یعنی یہ اب سوال اٹھ رہے ہیں کہ اگر آئے ہیں چیزیں آئی ہیں ساری ڈیٹیل تو بتائیں آپ کو۔ اور دوسرا جو ہے یہ حتمی لانگ مارچ ہی سمجھیں آپ، اور یہ احتجاج جلسہ جلوس جو ہے نا یہ کسی ایک منطقی انجام کی طرف لے کے جائے گا اور چیزوں کو سیٹل بھی کرے گا۔ یعنی آپ نے ان چیزوں کا اس کا منطقی انجام پہنچانا ہے تاکہ آپ جو بھی ٹارگٹ آپ کے اچیو کرنے ہیں وہ ٹارگٹ اچیو کر سکیں۔ اور جب تک آپ گھروں سے باہر نہیں نکلیں گے، دھرنا نہیں ہوگا، یہ لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ نظام دین کہہ دیں، چنن دین کہہ دیں، جو بھی نام آپ اس کو دینا چاہے، میں تو اس نظام کے حوالے سے بات زیادہ نہیں کرتا، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، جب تک اس نظام سے جان نہیں چھٹائیں گے آپ آگے نہیں جا سکتے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اگر آپ سمجھیں گے تو آپ کو اندازہ بھی ہو جائے گا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، میرا مقصد کیا ہے۔ اگلی ایک بڑی مزیدار بات ہے، اور وہ منصور علی خان اور سہیل وڑائچ کی اپنے نقطہ نظر ہے، میں ذرا اپنا نقطہ نظر پیش کروں گا۔ منصور علی خان عمران خان موجودہ نظام کے لیے تھریٹ ہے، اور سہیل وڑائچ جی بالکل تھریٹ ہے، اور مسئلہ یہ ہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کا کوئی توڑ بھی نہیں ہے۔ منصور علی خان یعنی پہلے بھی تو سیاسی مخالفین کا توڑ نکالا گیا، سہیل وڑائچ بالکل نون لیگ کے پاس پیپلز پارٹی کا توڑ تھا، مشرف کے پاس نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کا توڑ موجود تھا، مگر موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس عمران خان اور تحریک انصاف کا توڑ موجود ہی نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کو اپنی جگہ کاٹ کر عمران خان کو دینی پڑے گی جو انہیں سوٹ نہیں کرتی۔ عمران خان کو ہر دفعہ ڈیل کی آفر ہوتی ہے کہ آپ رائی لے کر بنی گالا چلے جائیں، لیکن آپ سیاست نہ کریں۔ یعنی یہ ساری باتیں آپ کو کیا بتاتی ہیں؟ جو میں اب دیکھیں نا یہ باتیں اب کھل کے ہو رہی ہیں، بھائی میں تو پہلے کہہ چکا ہوں آپ کو کہ عمران خان ضرورت ہے، یہ سسٹم نے پش بیک کرنا ہے یا واپس اپنی جگہوں پہ آنا ہے، اور اس کے لیے عمران خان کے بغیر پاسبل نہیں ہے۔ عمران خان کی منتیں کریں، ترلے کریں، جو مرضی کہیں آپ اس بات کو، کچھ نہ کچھ تو حالات ایسی ہے نا کہ یہ ترلے کریں گے، منتیں کریں گے تاکہ ہم اپنا فیس سیونگ لے سکیں۔ اب فیس سیونگ کس نے دینی ہے، کس طرح دینی ہے، ذرا آپ خود سمجھ سکتے ہیں نا۔ عمران ابھی جسٹس خادم حسین سوبرو کا فیصلہ آنے والا ہے آج کل میں، اور اس میں عمران خان صاحب کو اجازت مل جائے گی، وہ پھر اچھی سسپینشن کرنی ہے، جو وہ بات کی باتیں، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ روک نہیں سکتی، آئینی طور پر نہیں روک سکتی، قانونی طور پر بین الاقوامی قوانین کو سامنے رکھتے ہوئے، ورنہ جگ سائی ہو رہی ہے اور ہوتی رہنی ہے۔ یعنی کس کو روکنا تو ہے نا، اور قانون بڑا کلیئر ہے، پریزن ایکٹ، پریزن رولز، نیلسن منڈیلا رول، کائرو ڈیکلیریشن، ICCPR، یہ وہ بین الاقوامی وہ قوانین ہیں جو آپ کو راستہ دیتے ہیں، جو رائٹ دیتے ہیں۔ آپ کا جہاں فنڈامنٹل رائٹ ہے وہاں بین الاقوامی قوانین نے بھی ان رائٹس کو نہ صرف ریکگنائز کیا ہے بلکہ انفورس کرنے کی بات بھی کہی ہے۔ انفورسمنٹ میں ہمارے یہاں مسئلے چلے آ رہے ہیں، اب انفورسمنٹ کو یہ کیوں نہیں کر پا رہے، یہ جواب دیں، اس حکومت کا کام ہے، ورنہ تو لوگ ذہنی طور پر ڈسٹرب ہے کہ آپ نے کیا کہہ کے بلایا اور یہ کیا ہو رہا ہے، یہ ذرا سمجھنا ہے آپ کو۔ اور چلتے ہیں اگلی آخری خبر کی طرف۔ ایران نے ابنائے ہرمز مکمل طور پر کھولنے کے لیے امریکہ کو 6 شرائط پیش کر دی ہے۔ یہ ہو گیا مردوں کی بات کہ سامنے کھڑے ہو کے بات کریں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان پیچھے ہٹ گیا ہے، بہرحال جو بھی کچھ کہہ رہے ہیں وہ آپ دیکھیں جی۔ 6 شرائط کیا ہے؟ ایران کی قومی سلامتی کونسل کے سیکرٹری ذوالقدر کی جانب سے بیان میں 6 ضروری شرائط پیش کی ہیں۔ سیکرٹری اور سلمی قومی کونسل کو کسی بھی زبان میں ایران کو دھمکایا نہ جائے، قوم کی توہین نہ ہو، ایران اور اس کے اتحادیوں پر ظلم و ستم اور دائمی طور پر ختم کی جائے، اور ایران کی بحری ناکہ بندی کے خلاف، اور یہ ذرا سمجھ آئیے گا، اور ان کے امریکی فوجیوں کو ایران کی طرف سے ہٹایا جائے۔ یہ ذرا اہم معاملہ ہے۔ میں پھر بتاتا چلوں، اگلی جو بات انہوں نے کی ہے، ایران کی بحری ناکہ بندی ختم کی جائے اور امریکی افواج کو ایران کے اطراف سے ہٹایا جائے۔ یعنی وہ جاسوس بنے ہیں یا کیا بنے ہیں، چھوڑیں ان باتوں کو، اور ایران کو پہنچائے جانے نقصان کا بغیر کسی کمی کا پورا ہرجانہ ادا کیا جائے، ایرانی قوم پر عائدگی کی نامنصفانہ اور غیر کردگی بتائی جائے، اور یہ تو پھر آپ کو بتانا پڑے گا، ٹھیک ہے نا جی۔ اور قومی سلامتی نے جو بھی بات بڑے واضح طور پر کی ہے کہ امریکہ رویہ نہ بدلا ہے نہ وہ بدلے گا، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ ہمارا تو کام نہیں ہے نا۔ قومی سلامتی کونسل کا کہنا ہے کہ امریکہ نے رویہ نہ بدلا تو ابنائے دوبارہ نہیں کھولی جائے گی، بلکہ جنگ یا مذاکرات ایران سے اردن جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایسے آپ کو یاد ہوگا ایرانی وزیر خارجہ جو ہیں
عباس عراقچی نے کہا تھا کہ اپنے عزیز حاضرانی کے راستے سے متعلق عمران خان کے ساتھ معاہدے کے قریب ہے، اور مسلمان افواج کی طرف سے یہ ایڈیشن ہو کے ان کی طرف سے یہ بات جانا، تو یہ بھی اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ نظر ہمیں آئے گا۔ ہم اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔